اپنے آخری پیش کرنے ہیں. میں نے پتا ہے اللہ جس سے چاہ تم نے پیش کرنے, یہ تو وہ بارگاہ ہے خدا کی عزت کی قسم, یہ تو چوپٹ میں جائیے تو میرے گھر بھی دنگا ہے. میرا عقیدہ ہے چاہے کوئی رضی بن کے آئے, چاہے کوئی فریدی بن کے آئے, چاہے کوئی حاکم بن کے آئے, یہ سارے گٹ وال کام جب بندہ موٹر میں سے اترتا ہے نا اوکے نہ کیا جاتا ہے, کیونکہ سیدہ نہیں بار گیا جائے اتنے ہم تو بڑے زہرا کے کمی بن کے آتے ہیں. میں اپنی گل حقیقت بیان کر دینا, اگلے دو شیر سنیا گے کیا سارا تو سبحان اللہ دینا نام لیا میں تو سبحان اللہ اس واسطے کہنا گل پنجابی چ پہ کرنا. پیر سید محمد علی شاہ صاحب مختار کے ساتھ پا گیا, کئی بندے تو بیٹھے جگہ کے ستے پگا, لیکن جس پگ کی میں گل کر لگا انہیں پتا لگ جائے گا تیری آواز کتوں تک جا رہی ہے. ان زلفاں تے جیڑی پگ ہے, ان زلفاں تے سونی پگ ہے سبحان اللہ.